غلام مہین یہ اچیومنٹ آن بروہ کن بہت تہد سٹھا سٹھا شکر گزار تم حلقہ پریزیڈنٹن ہند اور سرکاری اعتراض تلاوت کلان پاک پتہ کر بہ گزارش گل محمد کوری صبس سان گجر برادری ہند لیڈر تو پہلگام کانسٹیچونسی پہ بلاک کلیکشن گل محمد کوری صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد ہو و نصلی پتہ ووک اکاڈمی پتہ یل سمک تر ستھ ختم گو تو ساروی کر ثوپ رئیس لون پہلگام باقی ساری حضرات یہ تصویر تھی سارے میان طرف السلام علیکم یہ پارٹی وجودس من آئی امی وجوہات کیا غلام حسن خان نمبرداری پہلگام ربی امن میر صاحب آل جموں اینڈ کشمیر اپنی پارٹی شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ساری اہم موزوں تو مکرم کارکن ستھی واحد گلی پہ برابر واحس کالس مے ست اور پہ یم سات بہ الگ نیشنل کانفرنس من مے بدلو پارٹی یہ آو نم سات دونوں بنیادی رکن نیشنل کانفرنس مگر یت اوت کس یہ نو شیپ لگ پارٹی ہن امس گوس بہ گھر یہ بیمار مے امس خبر مے کرو یہ اتھ بنڈت پانس ست عبدل خلیق میر صاحب یہ وت تھوت تو امس تراؤ بہ ماؤ تقریر کرنے والی نس نوجوانوں مزہ نئے اہس بلاک دی تمہ مز تار اتھ شکر اللہ تعالیٰ کن کہ موسم رود ٹھیک یوتھ وی اور وارکار واتن اہس پن پن گھرن مز یس ہمو زن مے برو تقریر کمو کور تھوڑا اشار تھی کہ اپنی پارٹی اس الطاف بخاری صاحب نس قیادتس مز بنے تک کیا وجوہات اگر اکثر ورکر پارٹی سے شامل بہت پان مول تو ہماری پارٹی بالکل نئی ہے ریاست جموں یو ٹی میں تو ایک سال ہوا ہے ہماری پارٹی کو اس سال ہم نے باضابطہ سری نگر میں آغاز کیا ممبر شپ کا تو ہم اپنے ممبرس کو انرول کرنا چاہتے ہیں ان کو اپنے لسٹ پہ لانا چاہتے ہیں تاکہ ہم اچھی طرح سے پھیل سکیں اور اپنے کارڈوں کو مضبوط کریں اور جس مقصد کے لیے ہم نے پارٹی بنائی ہے لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے اور اپنے وقار کو برقرار کرانے کے لیے مجھے لگتا ہے اس میں ہم سفل ہو رہے ہیں تو ربی صاحب اگر ہم دلی اسٹیٹ ہولڈ کا تعلق ہے پرائم منسٹر ہوم منسٹر پارلیمنٹ میں ان کا وعدہ ہے کہ ہم اسٹیٹ ہوں کو واپس کریں گے ریاست جموں کشمیر مجھے لگتا ہے یہ ہمارے لیے بہت ہی اہم ہے ہم نے اپنی ملاقاتیں جتنی وہاں پہ کی ہم نے بھی یہ بات دلی میں ہوم منسٹر اور پرائم منسٹر صاحب سے کی ہے ہم اس کا پرسو زور شور سے کر رہے ہیں اور برابر تب تک کرتے رہیں گے جب تک ہمیں اسٹیٹ ہولڈ واپس ملے گا رمضان کا مہینہ ہے کی ذمہ داری ہے اور ان حالات میں جب کووڈ کے بعد لوگوں کا مشکلات کا سامنا ہے اور اقتصادیات کو لے کر بھی مشکلات کا سامنا ہے مجھے لگتا ہے اور ہماری طرف سے ڈیمانڈ یہی رہے گی کہ حکومت کو چوکنا رہنا چاہیے نہ صرف اویلیبلٹی کے لیے بلکہ جو کاسٹ کنٹرول ہے قیمتوں وغیرہ کا اس میں بھی